ويسقى من ماء سديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق یشاء کم و یاتی بخلق جدید ذلک علی اللہ بعزیز صدق اللہ العظیم ایت نمبر پندرہ سے لے کر آیت نمبر بیس تک سورہ ابراہیم ہے اور 13واں سے پارہ ہے ممرا ورائه جہنم اس نام مرادی کے بعد جہنم ہے ویس قا مما ان سدید اور پلایا جائے گا اسے خون اور پیپ کا پانی دنیا میں ان کو ذلت اور رسوائی سے دوچار کرنے کے بعد انہیں فراموش نہیں کر دیا جائے گا بلکہ ہمارے انبیاء اور رسول کی انہوں نے جو توہین کی تھی ان کے سامنے جو گستاخیاں کی تھیں اور قبول حق سے جو انکار کیا تھا اس کے بدلے میں انہیں جہنم میں پھینکا جائے گا یعنی اللہ کے نبیوں کو جھٹلانے کا جو دنیا میں تو ذلت اور رسوائی ہوگی ہوگی قیامت والے دن انہیں کہاں پھینک دیا جائے گا جہنم میں پھینک دیا جائے گا یہ ولا اہ ولاک یوسیغ ول موت من کلی مکان وما ہو اب میت وم و راضاب الغلیز وہ بمشکل ایک ایک گھونٹ بھرے گا یجرہ مشکل سے ایک ایک پی پینی کوئی آسان ہے ولا یکاد یوسیغ و یاتی اور حل سے نیچے نہ اتار سکے گا مشکل ہے ویاتی ہل موت اور آئے گی اس کے پاس موت من کل مکان ہر سمت سے اللہ اکبر ہر طرف سے موت بڑھتی ہوئی محسوس ہوگی اور وہ ان ناقابل برداشت آلام سے بچنے کے لیے مرنے پر بھی بسد خوشی آمادہ ہوگا مرنا بھی چاہتا ہو لیکن موت آئے گی نہیں وہ اس کے لیے ترستا ہی رہے گا ومم و را ہی عذاب الغلیز علاوہ ازیں اس کے پیچھے ایک اور سخت عذاب ہوگا پیپ بھی پلائی جائے گی جہنم میں بھی ڈالا جائے گا موتیں بھی ہر طرف سے اسے آئیں گی اور سخت عذاب بھی آئے گا مصل الَّذِينَ كَفَرُوا بربہ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اپنے رب کا انکار کیا اعمالهم ایسی ہے کہ ان کے اعمال کرا مادن راک کے ڈھیر ہیں راکھ آگ سے بننے والی جو راکھ ہے اس کے کیا ہیں ڈھیر ہیں عشدت بھی ریح جسے تند ہوا تیزی سے اڑا لے گئی فی من عاصف سخت آندھی کے دن جو ڈھیر آ... پڑا تھا آندھی چلی اور اسے اڑا لے گئی لا یقدرون مما کا سب و نہ حاصل کریں گے ان کے اعمال سے جو انہوں نے کمائے تھے کوئی فائدہ وہ اپنے اعمال سے انہیں کوئی فائدہ نہیں ہوگا ظالبد البعید یہ اعمال کا اکارت جانا بہت بڑی گمرائی ہے یہ اعمال کا ضائع ہو جانا کیا ہے بہت بڑی گمرائی ہے کفار کے اچھے اعمال کے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ کفر و شرک کی موجودگی میں ان کی مثال ایسی ہے یعنی ایک تو ہے آدمی ایمان لے آیا لیکن ابھی ایمان نہیں لایا وہ کافر ہے اور شرک اور کفر بھی کرتا ہے تو کہا اس کی مثال ایسے ہے جیسے راب کا ڈھیر ہو اور تند آندھی چلے اور اس کو اڑا کر لے جائے اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کے اعمال کی کوئی قدر و منزلت نہیں انصاف کا تقاضا بھی یہی ہے کہ انہیں ان اعمال پر قیامت کے دن کوئی اجر نہ ملے انہوں نے جو یہ کام کیے تھے تو ان کا مقصد یہ تھا کہ لوگ انہیں اچھا کہیں ہر وہ کام جس کے کرنے میں نیت یہ ہو کہ میں اس لیے کر رہا ہوں کہ لوگ کیا کہیں اچھا اچھا کہیں اس کی حالت یہ ہو اسے کوئی اجر نہیں ملے گا ان کی رحم دلی اور سخاوت کا چرچہ ہو ان کو الیکشن جیتنے میں آسانی ہو ان کی تجارت چمکے یعنی وہ نیکی اس لیے کرتے ہیں کہ ان کا نام ہو ان کی تجارت چمکے ان کے کاروبار میں ترقی ہو جس مقصد کے لیے انہوں نے یہ سب کچھ کیا وہ مقصد انہیں حاصل ہو گئے شہرت بھی مل گئی سب کچھ ہو گیا جب خدا کی رضا انہیں مطلوب بھی نہ تھی تو اس کے حاصل ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے جب قیامت کی سرخروئی کا ان کے دل میں تصور ہی نہ تھا تو انہیں روزے قیامت سرخرو کیا جائے تو آخر کیوں اور جن لوگوں نے اپنے بتوں کی خوشنودی کے لیے کچھ کیا تو وہ جائیں اپنے بتوں کے پاس اور ان سے مانگیں بہرحال وہ ان اعمال پر قطع نسب بات کے حقدار نہیں کہ بارگاہ الہی سے انہیں اس کی جزا دی جائے اور قیامت کے دن ان اعمال کے باعث انہیں جنت میں بھیجا جائے اگر کوئی شخص اپنے اعمال اور اچھے کاموں کا یہ مال پسند نہیں کرتا یہ انجام پسند نہیں کرتا تو اسے چاہیے کہ وہ کفر و شرک سے توبہ کرے اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے اور جو کام اللہ تعالی جو کام کرے اللہ تعالیٰ کی رضا اس کے پیش نظر ہو ہر کام کیوں کرنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے الم تراواتی کیا تم نے ملاحظہ نہیں کیا کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا آسمانوں اور زمینوں کو حق کے ساتھ این ایشا میات بخل کن جدید اور اگر وہ چاہے تو سب کو ہلاک کر دے اور لے آئے کوئی نئی مخلوق اس کے لیے کیا ہے تو بہ برباد کر دے ختم بس. وما ذالک علی اللہ بزیز یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے یہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے یعنی یہ سر سر تمہاری غلط فہمی ہے کہ اگر تم نہیں ہوگے تو خدا کی دنیا اجڑ جائے گی اس کی رونق ختم ہو جائے گی وہ چاہے تو تمہیں صفحہ ہستی سے حرف غلط کی طرح مٹا دے اور کسی اور قوم کو تمہارا جانشین کر دے جو اپنی نیک نفسی اور اپنی قابلیت و ذہانت اور اپنی مخلصانہ جدوجہد سے اس گلشن ہستی کو نئی بہاروں سے آشنا کر دے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق